دوستو بزرگوں میں تواڈے سامنے ایک آیت مبارکہ کی تلاوت کرنا چاہتا ہوں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کل اسوجا فرما دے اے بندہ ہاتھ چہرے والے پکار اے بندہ لیتے زلف والے فرما دے لا اسالک کہ میں کوئی سوال نہیں کرتا کوئی سوال نہیں کرتا دوستو بزرگوں الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن کھول کے پڑھ لو کسی جگہ پر کملی والے نے سوال ہی نہیں کرنے کی کوشش کی قرآن کے اندر کسی مقام پر بھی کملی والے نے سوال ہی بننے کی کوشش نہیں کی وہ تے عطا کرنے والے ہیں عطا کرنے والے عطا کرنے والے جیڑا عطا کرنے والا ہوتا ہے ان کو جو منگنے کی لوڑ ہے ایک دہی پھلی کی مبارکہ کی میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ نشان ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے رب تعالی نے پوری کائنات کے خزانوں کی کنجیاں میری تلی پر رکھ دی تو جس ہاتھ جس ہاتھ کے ہاتھ وچ مفتی کائنات کی کنجیاں ہن انہوں نے ساڈے کول سوال کرنے کی لوڑ ہے لیکن اتنے باوجود فرمایا رب نے دیتا ہے کہ سونے مانگ سوال کر کس سے ہے سوال سونیا سوال اس سے ہے کہ لا خالق علیہ اکل الا المبتہ فی القربان کہ سونیا اپنے آپ کی مبتہ سمان مانگ بولو مبتہ کیوں یاد رکھو محبت اور مبتہ میں فرق ہوتا ہے اکثر جگہ پہ جاتے ہیں تو یہ میں آیت مبارکہ لازمی پڑھتا ہوں محبت اور مبادلت میں فرق ہوتا ہے محبت میں دوری ہوتی ہے محبت میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں محبت میں جان سے جدائی ہوتی ہے محبت کے اندر گلے شکوے بھی جائز ہے محبت کے اندر ناراضگی بھی جائز ہے محبت کے اندر منہ موڑ لینا بھی جائز ہے لیکن مبادلت اس طرح ہوتی ہے اس طرح ایک مچھلی پانی کے بغیر تڑپ تڑپ کے جان دے دیتی ہے جس سے مبادلت ہوتی ہے اس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا سبحان اللہ نہیں دے سکتا ہے ایسا فرمایا کہ سوال کر کی سوال کہ اپنے آپ کی محبت نہیں محبت ملنی رب کملی والے نے جنت نارا بتایا بولو نا نہیں دین کی راہ دکھائی بدل کے جنم گیا ہدایت کا راستہ دکھایا بدل کر منگیا نہیں ایک شے منگی کہ میری عالم مبتت کرنا میری عالم مبتت کرنا دوستو بزرگو ایک گھرانا اینا پاک کے کہ ایدی سب کی میں کی بیان کر رہا ہوں میں ہر پاک کی بیان کر رہا ہوں میں انما یرید اللہ لیتحب انتم رحمہ اللہ علیہ وسلم کا حیرہ ہم تنہیرہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز مولا کائنات پیارا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے تشریف فرما تھا اپنے اوپر کملی مبارک اوڑھی کہ اچانک کی ہویا کہ مولا علی